आज हमारा टॉपिक है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। तो इसमें आज हम बेसिक्स डिस्कस करेंगे कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन क्या होती है और इसको किस तरह हम अप्लाई कर सकते हैं। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन होती है कि आप अपनी वेबसाइट को किसी भी सर्च इंजन के रिजल्ट्स में सबसे पहले पेज के ऊपर लेकर आएं। तो जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है दो तरह की होती है। एक सर्च एडवर्ड्स पेड सर्च एडवर्ड्स होती है और दूसरी ऑर्गेनिक सर्च है। पेड सर्च एडवर्ड्स से मुराद है कि ये जो ऑप्टिमाइजेशन होती है ये उन लिंक्स के ऊपर होती हैं जो कि पेड लिंक्स होते हैं, जो एडवर्टाइजमेंट्स में नज़र आते हैं। जिस तरह यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि ये जो शेडेड एरिया है यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट है। यहाँ पे जब यूज़र क्लिक करते हैं किसी भी लिंक के ऊपर तो उसकी रैंकिंग बेटर होती जाती है। और ऑर्गेनिक सर्च से मुराद ये है कि जो आपकी क्यूरी के अगेंस्ट रिजल्ट्स आते हैं और उस पर कोई एड्स वगैरह नहीं होती तो उसको ऑर्गेनिक सर्च कहते हैं। तो दोनों के दरमियान में जो डिफरेंस है वो कॉस्ट है। जो ऑर्गेनिक सर्च है वो अनपेड रैंकिंग के ऊपर होती है, अनपेड रैंकिंग इन सर्च रिजल्ट्स। और जो पेड सर्च है इट फोकस्ड ऑन पेड रैंकिंग्स। तो ऑर्गेनिक सर्च के ज़रिए जो कंपनीज हैं वो एसईओ को यूज़ करती हैं ताकि उनकी वेबसाइट की विजिबिलिटी या रैंकिंग सर्च रिज़ल्ट में बेहतर हो जाए। लाइक जब भी यूज़र कोई क्यूरी सर्च करे तो उस वेबसाइट की जो विजिबिलिटी है वो फर्स्ट पेज पे आए या टॉप 10 रिजल्ट्स में आए। तो सर्च इंजन जो है वो क्या करता है एक्चुअली, सर्च इंजन जो है वो क्रॉलिंग और इंडेक्सिंग करता है। क्रॉलिंग और इंडेक्सिंग से मुराद ये है कि सर्च इंजन के पास ऑटोमेटेड रोबोट्स होते हैं। दीज आर नॉट हार्डवेयर रोबोट्स बट सॉफ्टवेयर रोबोट्स जिनको क्रॉलर्स कहा जाता है या स्पाइडर्स कहा जाता है। क्रॉलर्स या स्पाइडर्स जो हैं बिलियंस ऑफ इंटरकनेक्टेड डॉक्यूमेंट्स तक एक्सेस रखते हैं। जब भी कोई सर्च इंजन इन पेजेस को फाइंड करता है तो जो उसका डिसाइफर होता है दैट विल डिसाइफर द कोड और उसमें से जो इंडेक्सिंग इंफॉर्मेशन है उसको हार्ड ड्राइव्स के ऊपर सेव करना शुरू कर देते हैं ताकि जब यूज़र दोबारा क्यूरी करे और जो हार्ड ड्राइव्स में सर्च इंजन की हार्ड ड्राइव में डेटा सेव है किस नंबर ऑफ वेबसाइट्स के बारे में तो वो उनसे मैच करके रिज़ल्ट रिटर्न करे। तो अब इसमें जो आंसर्स रिट्रीव होते हैं जब आप कोई क्यूरी या क्वेश्चन लिखते हैं किसी भी सर्च इंजन की सर्च बार में तो आप एक सर्च परफॉर्म कर रहे होते हैं। तो जो सर्च इंजन्स होते हैं दे हैव बिलियंस ऑफ स्टोर डॉक्यूमेंट्स और उनके बारे में ये दो काम करते हैं। फर्स्ट, रिटर्न दोज रिजल्ट्स दैट आर द मोस्ट रेलिवेंट टू योर क्यूरी एंड सेकंड, रैंक दोज रिजल्ट इन ऑर्डर ऑफ परसीव्ड इम्पोर्टेंस। लाइक आपने जब कोई क्यूरी सर्च की किसी सर्च इंजन के ऊपर और उसके अगेंस्ट में 10 पेजेस या 10 रिजल्ट्स डिस्प्ले हो गए तो आपने जिन लिंक्स के ऊपर क्लिक किया उनकी इम्पोर्टेंस जो है सर्च इंजन के डेटाबेस में इंक्रीज होती जाएगी। जब यूज़र इंटरेक्ट करता है विद सर्च इंजन तो उसका जो प्रोसेस है वो ये 8 स्टेप्स में हम डिफाइन कर सकते हैं। नंबर 1, experience the need for an answer, solution or piece of information। तो यूज़र जब भी सर्च इंजन करेगा उसको कोई ना कोई इंफॉर्मेशन चाहिए या कोई उसका कोई प्रॉब्लम है उसका सलूशन चाहिए। तो उसके लिए स्टेप 2 के ऊपर वो वर्ड्स के फॉर्मेट में या कोई सेंटेंस के फॉर्मेट में सर्च करेगा। उसको एक वो कलेक्शन ऑफ वर्ड्स बनाएगा
اور ان ورڈز کو یا فریز کو سرچ انجن میں انٹر کر دے گا اور کلک سرچ کے اوپر ہٹ کرے گا. اس کے اگینسٹ میں جو سرچ انجن اس کیوری ان ورڈز کے اگینسٹ میں جو دیکھے گا، جو اس کے پاس ڈیٹا ہے اویلیبل، ان کو ایک لسٹ کی صورت میں، نمبر آف ویب سائٹس کی لسٹ کی صورت میں یوزر کے سامنے ڈسپلے کر دے گا. اور یوزر اس میں سے کسی ایک رزلٹ کے اوپر یا ایک سے زیادہ رزلٹس کے اوپر کلک کرے گا، اور جس ویب سائٹ پہ یا جس ویب سائٹ کی لنک پہ یوزر نے کلک کیا ہے اس کے کانٹینٹ کو سکین کرے گا، تاکہ جو اسے انفارمیشن ریکوائرڈ ہے یا اسے جو سلوشن ریکوائرڈ ہے وہ اس لنک کے اوپر اویلیبل ہے یا نہیں. اگر یوزر اس پہ سیٹسفائیڈ نہ ہو تو وہ دوبارہ سرچ ریزلٹس پہ آئے گا اور کسی اور لنک کے اوپر کلک کرے گا اور اس کو سرچ کرے گا. اگر ان ریزلٹس کے اوپر بھی اس کو جو ڈیزائرڈ انفارمیشن ہے وہ نہیں ملتی تو وہ دوبارہ ایک کیوری لکھے گا جس میں زیادہ ریلیونٹ ورڈز یوز کرے گا اور اپنی سرچ کو ریفائن کرے گا تاکہ اس کو بیٹر ریزلٹس مل سکیں. تو یہ ایک اوور آل سرچ پروسیس ہوتا ہے جو کوئی بھی یوزر، چاہے وہ بگنر ہو یا ایڈوانسڈ یوزر ہو، وہ اس طرح کے سرچ پروسیس میں انوالو ہوتا ہے. تو نیویگیشنل کیوریز کیا ہوتی ہیں؟ Navigational search are performed with the intent of surfing directly to a specific website. Like you have a link opened، آپ کے پاس ایک ویب سائٹ ہے، ویکیپیڈیا ہے، انسائکلوپیڈیا ہے یا کوئی اور ویب سائٹس ہے، اور اس کے اوپر نمبر آف لنکس ہیں. تو یوزر ان میں کلک کرے گا تاکہ جو اس کے پاس جو اسے ریکوائرڈ انفارمیشن ہے اس کو وہ سرچ کرے. تو اس طرح کی کیوریز کو نیویگیشنل کیوریز کہتے ہیں. سیکنڈ ٹائپ کی جو کیوری ہے دیٹ از انفارمیشنل کیوریز. تو یہ جو کیوریز ہوتی ہیں دے آر نان ٹرانزیکشن اورینٹیڈ، اور اس میں جو انفارمیشن ہے وہی گول ہوتا ہے یوزر کا، اس کے علاوہ کوئی ٹرانزیکشن وغیرہ کچھ نہیں ہوتی، اور اس میں جو یوزر انٹریکشن کرتا ہے وہ انفارمیشن کے لیے ہوتی ہے، جس میں یوزر سرچ انجن میں کیوری لکھے گا اور اس کے اگینسٹ میں ریزلٹ لے گا. تھرڈ ٹائپ کی کیوری جو ہے وہ ٹرانزیکشنل کیوریز ہوتی ہیں. ٹرانزیکشنل کیوریز میں ضروری نہیں ہے کہ جو یوزر ہے، جس طرح نام سے ظاہر ہے کہ ٹرانزیکشن کا مطلب ہے میں بھی کوئی ٹرانزیکشن ہوگی تو تب کیوری ایگزیکیوٹ ہوگی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی اسپیسیفک پرچیز ہی ہوگی تو تب اس کو ہم ٹرانزیکشنل کیوری کہیں گے. آپ کسی ویب سائٹ کے لیے سائن اپ کرتے ہیں یا کسی اسپیسیفک پروڈکٹ کے لیے فری ٹرائل کے لیے آپ رجسٹر ہوتے ہیں، یا پھر آپ کسی پیمفلیٹ یا کسی اور اس طرح کی انفارمیٹیو مٹیریل کے لیے ریکویسٹ کرتے ہیں، تو اس کو ٹرانزیکشن کیوری کہتے ہیں. تو کیوریز کا پرپس کیا ہوتا ہے کہ وین ایور وزٹر ٹائپ اے کیوری انٹو سرچ باکس اینڈ لینڈ آن آور سائٹ ول دے be satisfied with what they find. This is the goal of search engine optimization and search engine optimization for your website. Why we need search engine optimization? Because there are billions of users and they are searching day and night on internet for their required information. یہ ڈیٹا ہے کچھ 2008 سے لے کے 2011 کا، کہ جس کے اوپر یو ایس میں جو سرچ والیوم گروتھ ہے وہ کتنی انکریز ہوئی ہے، کتنے نمبر آف جو یوزرس ہیں وہ سرچ کر رہے ہیں، لائک 50,000 سے 250,000 ملین گروتھ اس کی جا چکی ہے. Then why we need SEO? Americans conducted nearly 20 billion total core search queries in January alone.
اور اس میں جو سرچ کیوریز ہیں وہ گوگل سائٹس کے اوپر سب سے زیادہ ہیں، پھر اس کے بعد یاہو سائٹس ہیں، مائکروسافٹ سائٹس ہیں، آسک نیٹورکس ہیں، اے او ایل سائٹس ہیں۔ تو اس کے علاوہ بھی نمبر آف ویب سائٹس ہیں جو اگر آپ کرنٹ ڈیٹا دیکھیں تو اس میں نئے سرچ انجنس بھی ہیں جس میں روزانہ جو ہے یوزرز جو ہیں وہ کلک کرتے ہیں، سرچ کرتے ہیں اور اپنی جو انفارمیشن جو انہیں ریکوائرڈ ہوتی ہے اس کو کلیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے جب یہ سرچ ہوتی ہے تو اس کے اگینسٹ ریزلٹ ریٹرن ہوتے ہیں۔ اب جو سرچ انجن اس کے اگینسٹ جب ریزلٹ شو کرے گا تو اس میں بھی تھاؤزنڈز آف پیجز ہو سکتے ہیں، اور اگر آپ کا جو کانٹینٹ ہے، آپ کی جو پروڈکٹ ہے یا آپ کی جو ویب سائٹ ہے وہ ٹاپ ریزلٹس میں نہیں ہے تو آپ کی جو ویزیبلٹی ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہوگی، اور مے بی یوزر کی ریچ آپ کے کانٹینٹ، پروڈکٹ یا ویب سائٹ تک بالکل نہ ہو۔ تو اسی لیے سرچ انجن آپٹیمائزیشن کی جاتی ہے کہ جب وہ کوئی یوزر کلک کرے، کوئی یوزر سرچ کرے، کوئی ٹرانزیکشن کرے تو آپ کی ویب سائٹ کی ویزیبلٹی ٹاپ ریزلٹس میں ہونی چاہیے۔ تو یہ سرچ ریزلٹس ہیں، سرچ کیوریز ہیں، دوز ہیو بین ڈن ڈیورنگ جنوری 2012۔ اس میں جو سی ٹی آر ہے اس کو کہتے ہیں آرگینک کلک تھرو ریٹ، جس میں گوگل ریزلٹس ہے، پھر اس کے اوپر نمبر آف امپریشنس ہیں، اور دین اس کی پرسنٹیج ہے۔ تو اس سے جو کیلکولیٹ ہوتا ہے کلک تھرو ریٹ کیلکولیٹ ہوتا ہے کہ گوگل رزلٹ آئے اس کے اوپر پھر یوزرز نے کتنے پرسنٹ کلک کیا آپ کی ویب سائٹ کے اوپر، اور پھر اس کے بعد آپ کی ویب سائٹ کو براؤز کیا، تو اس سے کلک تھرو ریٹ جو ہے وہ امپروو ہوتا ہے۔ جتنے نمبر آف یوزرز آپ کے جو ویب سائٹ پہ زیادہ کلک کریں گے اتنا ہی بیٹر کلک تھرو ریٹ ہوگا۔ گولڈن رول آف ایس سی او: جب بھی آپ اپنی ویب سائٹ کو بلڈ کریں، ماڈیفائی کریں، یا اس میں آپ امیجز ایڈ کریں یا ریسٹرکچر کریں اپنے لنکس کو، یا آپ کا جو کانٹینٹ ہے اس کو چینج کریں، تو اس کے لیے جو گولڈن رول ہے فار ایس سی او: آلویز بیس یور ڈیسیژن آن امپروونگ دا یوزرس ایکسپیرئنس۔ مطلب یہ ہے کہ جب یوزر آپ کی ویب سائٹ کے اوپر وزٹ کرے تو اس سے جو اس کا ریکوائرڈ کانٹینٹ ہے یا جو اس کو انفارمیشن ریکوائرڈ ہے وہ اس کو ایزیلی اویلیبل ہو، اور وہ آپ کی ویب سائٹ پہ ایزیلی نیویگیٹ کر سکے، اس کا جو ایکسپیرینس ہے آپ کی ویب سائٹ کو وزٹ کرنے کا وہ بیٹر ہو۔ آن پیج ایس سی او سے مراد یہ ہے کہ آپ ایک ویب پیج کی سرچ انجن آپٹیمائزیشن کرنے کے لیے کون کون سی ٹیکنیک کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس میں بیسک پریکٹسز ہیں، یوزیبلٹی ہے، اسٹرکچر ہے اور کانٹینٹ ہے۔ تو ان سب کو اکارڈنگ ٹو ایس سی او پرنسپلس امپروو کرنا ہوگا۔ بیسک پریکٹسز میں ٹائٹل ٹیگز ہیں، آپ کے جو ٹائٹل ٹیگز ہیں وہ ریلیونٹ ہونے چاہیے، جو میٹا کی ورڈز ہیں، میٹا ڈسکرپشن ہے وہ ریلیونٹ ٹو دی انفارمیشن اویلیبل آن یور ویب سائٹ ہونی چاہیے، یوزیبلٹی ہونی چاہیے، امیج کے اوپر آلٹ ٹیگ ہونے چاہیے، فائل نیم کے جو فائل نیمز ہیں وہ ڈسکرپٹیو اینڈ میننگ فل ہونے چاہیے، میڈیا ڈسکرپشنز موجود ہونی چاہیے، آپ کی جو ویب سائٹ کا جو اسٹرکچر ہے وہ بیٹر ہو، اس میں یو آر ایل جو ہے وہ بھی ریلیونٹ ہو، سب ڈومینس جو ہیں وہ ہیرارکی شو کرے، نیویگیشن اس میں ایزی ہو، اس میں جو کانٹینٹ ہے وہ بیٹر وے میں آرگنائز ہو، اس میں اینکر ٹیکسٹ ہو، ہیڈنگ ٹیگس ہو اور کی ورڈس ہوں۔ تو ان کو ہم ون بائی ون بھی ڈسکس کرتے ہیں۔ تو جب آپ کا پیج، ویب سائٹ انٹرنیٹ کے اوپر لائیو ہوتا ہے تو یوزر جو ہے وہ کانٹینٹ کو دیکھتے ہیں، یوزر کا جو ایکسپیرینس ہے وہ کانٹینٹ کے اوپر ہوتا ہے کہ ہاؤ پریسائزلی کانٹینٹ از اویلیبل آن یور ویب سائٹ۔
آپ کی جو ہیڈنگز ہیں، پیراگرافس ہیں، اس کی جو ویزیبلٹی ہے، اس کا جو ٹیکسٹ فونٹ سائز ہے، یہ سارے کنسرنس یوزرس تک ہیں۔ لیکن جو سرچ انجن ہے وہ سرچ کرتا ہے میٹا ٹیگس، فائل نیمز، یو آر ایل نیم، ٹائٹل، جو آپ کے ایچ ٹی ایم ایل کے جو ٹیگس ہوتے ہیں اور ان میں جو انفارمیشن ہوتی ہے، سرچ انجن ان کو دیکھتا ہے اور اس کی بیس کے اوپر آپ کی ویب سائٹ کی انڈیکسنگ کرتا ہے۔ تو آپ نے دونوں چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ ڈیفینیٹلی اف یوزر ہیز اے بیٹر ایکسپیرئنس تو وہ دوبارہ ریوزٹ کرے گا، اور آپ کے جو ٹیگس ہیں، جو ایچ ٹی ایم ایل کے ٹیگس ہیں، دے شوڈ بی مچ ڈسکرپٹیو اینڈ میننگ فل، تاکہ جو سرچ انجن ہے آپ کی ویب سائٹ کو بیٹر رینک میں رکھ سکے۔ اس میں جو بیسک ٹیگ ہے وہ ٹائٹل پیج ہے۔ ٹائٹل جو ٹیگ ہے، ہیڈ ٹیگ میں آپ اس کو یوز کرتے ہیں، اور اس کو ٹائٹل ٹیگ کو ہر پیج میں ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ صرف ہوم پیج کے اوپر آپ ایک ٹائٹل ٹیگ لگا دیں، اس کے علاوہ جتنے بھی پیجز ہیں آپ کی ویب سائٹ میں، ہر ویب پیج کے اوپر ٹائٹل ٹیگ ہونا چاہیے، اور یونیک اور ڈسکرپٹیو ہونا چاہیے، ریلیونٹ ٹو یور ویب سائٹ اینڈ دا کانٹینٹ اویلیبل آن یور ویب سائٹ۔ اور اس کی جو لینتھ ہے 65 کریکٹر سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ اس سے زیادہ آپ رکھ سکتے ہیں، بٹ فار بیٹر ویزیبلٹی یہ 65 کریکٹرز تک ہونا چاہیے۔ اور یہ بھی پاسبل ہے کہ آپ اپنے جو کی ورڈز ہیں، جو آپ کی ویب سائٹ کے بارے میں انفارمیشن دیتے ہیں، تو وہ کی ورڈز آپ ٹائٹل ٹیگ میں یوز کر لیں۔ نمبر 2 جو ہے وہ میٹا کی ورڈز ہیں۔ میٹا کی ورڈز کیا ہوتے ہیں؟ کہ پہلے جو سرچ انجن ان کو بہت زیادہ ویٹ دیتے تھے، لیکن ابھی آپ میٹا کی ورڈز کو یوز کر سکتے ہیں، جس کے ذریعے آپ ایمفسائز کر سکتے ہیں کانٹینٹ کی ورڈز کے اوپر جن کو آپ یوز کرنا چاہ رہے ہیں۔ نمبر 3 از میٹا ڈسکرپشن۔ تو سرچ انجن جو ہے میٹا ڈسکرپشن ٹیگ کو یوز کرتے ہیں، جس کے ذریعے وہ آپ کے ویب پیج کو ڈسکرائب کرتے ہیں۔ تو اس میں بھی آپ انشور کریں کہ ہر پیج جو ہے اس کی ایک یونیک ڈسکرپشن ہے، اور اس کی جو ڈسکرپشن لینتھ ہے دیٹ شوڈ بی نو لانگر دین 160 کریکٹرس۔ تو یہ ایک ایگزامپل ہے ٹائٹل ٹیگ کی۔ اٹ اسٹریٹجک پلان، یہ یونیورسٹی آف ویسٹ جارجیا یا ایگزیکٹو ان ریزیڈنٹس یونیورسٹی آف ویسٹ جارجیا، تو یہ ٹائٹل ٹیگس ہیں جو ویل ڈسکرپٹیو ہیں، اور یہ انفارمیشن کو کنوے کرتے ہیں کہ یہ کس بارے میں ویب پیج ہے۔ جو میٹا ڈسکرپشن ہے، یہ جو انفارمیشن ہوتی ہے اس کی ڈسکرپشن ہونی چاہیے، اور یہ پریسائزلی ریٹن ہونی چاہیے فار ایچ پیج۔ تو اس طرح آپ آن پیج ایس سی او کی پریکٹسز کی مدد سے اپنی ویب سائٹ کو بیٹر آپٹیمائز کر سکتے ہیں فار سرچ انجنس۔ تو جو آپ کا پیج ہوگا اس میں میٹا ڈسکرپشن ہونی چاہیے، میٹا کی ورڈز ہونے چاہیے، اور ٹائٹل یا ٹائٹل ٹیگ کی ڈسکرپشن ہونی چاہیے۔ تو میٹا ڈسکرپشن، میٹا کی ورڈز، ٹائٹل ٹیگ اینڈ ٹائٹل، یہ آپ کے کانٹینٹ کے بارے میں انفارمیشن دیں کہ آپ کا جو کانٹینٹ ہے کسی بھی اسپیسیفک پیج کے اوپر وہ کس بارے میں ہے، اور اس کی جو بریف انفارمیشن ہے اکارڈنگ ٹو دا لینتھ ایز وی ہیو ڈسکسڈ، اتنی اس میں انفارمیشن ہونی چاہیے۔ نیکسٹ ہے یوزیبلٹی۔ یوزیبلٹی سے مراد یہ ہے کہ جو یوزر ہے وہ آپ کی ویب سائٹ سے جو اس کا ٹارگٹ ہے، کوئی انفارمیشن یا سلوشن ہے، وہ کتنا ایزیلی اس کو فائنڈ کر سکتا ہے۔ تو اس کو امپروو کرنے کے لیے
डिफरेंट टेक्निक्स हैं. वन ऑफ देम इज इमेज ऑल टेक्स्ट. तो इमेज जहाँ पे आप प्लेस करें तो साथ में alt टेक्स्ट जो एट्रीब्यूट है उसको भी यूज़ करें, और जो इमेज है उसके बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो प्लेस करें कि ये इमेज किस तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो डिस्क्राइब कर रहा है. और यहाँ पे आप जो कीवर्ड्स को भी यूज़ कर सकते हैं इमेज ऑल टेक्स्ट के अंदर. सेकंड है फाइल नेम. तो फाइल नेम्स जो हैं एक्चुअली दे टेल द सर्च इंजन clues about the information about the content of the file. तो फाइल नेम से जो पता चलता है कि ये इस फाइल के अंदर क्या कंटेंट होगा. तो इस वजह से जो फाइल नेम है दे शुड बी वेल डिस्क्रिप्टिव, और जो उसमें इंफॉर्मेशन होती है अकॉर्डिंगली उसका नेम डिफाइन होना चाहिए. देन मीडिया डिस्क्रिप्शन. तो आप अपने वेब पेज में अगर कोई वीडियो, ऑडियो, इमेज कुछ भी अगर उसमें यूज़ करें तो उसको डिस्क्राइब करें, उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्लेस करें कि ये वीडियो मीडिया जो है ये इसके बारे में है, ताकि यूज़र के लिए वो इजीली उसको, अगर वो रिक्वायर्ड उसको समझता है कि ये जो मीडिया फाइल है उसके रेलेवेंट है तो वो उसको ब्राउज कर सके. तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं, लाइक यहाँ पे ये इमेज है, तो इसमें आप जो है इंफॉर्मेशन, डिस्क्रिप्टिव इंफॉर्मेशन, जो ये इमेज की स्टोरी है वो सिंगल लाइन में जो आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं उसको आप इसमें ALT में रखें. और जो वीडियो डिस्क्रिप्शन है उसकी ब्रीफ डिस्क्रिप्शन, जो इस वीडियो में हो रहा है, जो इसका टाइटल है, जो इस वीडियो की स्टोरी है, उसको आप जो है ब्रीफली डिस्क्राइब करें. सिर्फ वीडियो प्लेस करने से, मीडिया फाइल प्लेस करने से यूजेबिलिटी बेटर नहीं होगी, बल्कि आप यूज़र के लिए उसको फैसिलिटेट करने के लिए उसकी इंफॉर्मेशन को यहाँ पे प्लेस करें. और जब भी आप इमेजेस को यूज़ करें तो उसके साथ में ऑल टेक्स्ट यूज़ करें. इसको आप वर्ड में भी कर सकते हैं, लाइक इफ़ यू हैव एन इमेज तो उसके ऊपर आप क्लिक करें एडिट टेक्स्ट विंडो, तो जो वाइट बॉक्सेस हैं दे विल इंडिकेट, और उसके बाद क्लिक इंसर्ट एडिट इमेज बटन के अंदर जो टूल बार है उसमें आप ऑल टेक्स्ट जो है वो एंटर कर सकते हैं. लाइक अल्टरनेटिव टेक्स्ट आपने इसमें प्लेस करना है तो वो आप उसमें प्लेस कर सकते हैं. नेक्स्ट सेक्शन इज अबाउट स्ट्रक्चर, कि आपकी जो वेबसाइट का स्ट्रक्चर है वो कैसे हेल्प आउट करता है SEO में. तो URL जो हैं वो आपके शॉर्ट होने चाहिए और डिस्क्रिप्टिव होने चाहिए. डिस्क्रिप्टिव ऑफ योर कंटेंट, लाइक जो वेबसाइट, जो कंटेंट आपकी वेबसाइट के ऊपर है तो उस कंटेंट को आपका URL भी डिस्क्राइब करें. तो इस वजह से जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो इम्प्रूव होगा, और आपकी वेबसाइट की क्रॉलिंग है वो बेटर होगी. तो नेक्स्ट है सब डोमेन्स. तो सब डोमेन्स जो है वो आपकी डिस्क्रिप्टिव होनी चाहिए, और अथॉरिटिव वे में जो इंफॉर्मेशन उस पे है सब डोमेन के ऊपर वो उसके ऊपर डिस्प्ले होनी चाहिए. या जो आपका सब डोमेन है वो जो नेम है बिल्कुल वैसे ही होना चाहिए जो सब डोमेन्स के अंदर डिफरेंट नेम्स होंगे. थर्ड है नेविगेशन. ये एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है पेज स्ट्रक्चर में, कि आपकी जो नेविगेशन है वो लॉजिकल और कंसाइज मैनर में होनी चाहिए, और इससे जो यूज़र है वो अ, एक अच्छे तरह से आपकी वेबसाइट को नेविगेट कर सके, उसमें से जो रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन को सर्च कर सके, और इसी तरह जो सर्च इंजन्स हैं वो आपकी वेबसाइट को बेटर रैंकिंग दे सकें.
تو یہ اسٹرکچر کے بارے میں انفارمیشن ہے کہ آپ کا جو یورل ہے وہ اس انفارمیشن کو کنوے کرے جو انفارمیشن آپ کی ویب سائٹ کے بارے میں ہے. لائک یہاں پہ یہ ایک میننگ فل اور ڈسکرپٹیو یو آر ایل ہے، جبکہ یہاں پہ یہ نمبرز کو یوز کیا گیا ہے جو کوئی انفارمیشن پرووائڈ نہیں کر رہے. تو یہ اس طرح کے یو آر ایل نہیں ہونے چاہیے، بلکہ ایسے یو آر ایلس ہونے چاہیے جو انفارمیشن کو کنوے کریں ان اے لاجیکل مینر. اور سب ڈومینز جو ہیں وہ بھی اتھارٹیو وے میں بتائیں کہ جو نیکسٹ جو سیکشن ہے یا جو سب ڈومین ہے اس پہ جو انفارمیشن ہے کس بارے میں ہے، اور وہ ڈسکرپشن سب ڈومینز کے نیم میں ہونی چاہیے. جو نیویگیشن ہے وہ بہت زیادہ شیلو نہیں ہونی چاہیے. یوزر ایک پیج پہ کلک کرے، پھر سیکنڈ پہ، تھرڈ پہ، فورتھ پہ اینڈ ففتھ پہ جا کے اس کو وہ انفارمیشن ملے. اور اس میں کوئی ڈیڈ لنکس نہیں ہونے چاہیے. آپ کا کوئی پیج ہو وہ کسی کے ساتھ لنک ہی نہ ہو تو یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. بلکہ نیویگیشن جو ہے ویل اسٹرکچرڈ وے میں ہو، ہاریزنٹل نیویگیشن ہو، کم سے کم لنکس ہوں ایک پیج سے سیکنڈ پیج کے اوپر موو کرنے کے لیے. تو ایسی نیویگیشن کو ہم بہتر نیویگیشن کہہ سکتے ہیں. نیکسٹ سیکشن ہے وہ کانٹینٹ کے بارے میں ہے کہ جب آپ اپنی ویب سائٹ کے اوپر کانٹینٹ کو آرگنائز کریں تو وہ کیسے آرگنائز ہونا چاہیے. صحیح. جی، سب ڈومینس کو آپ اس طرح بنا لیں کہ جس طرح یو آئی ای ٹی ہے یا کوئی یونیورسٹی ہے، اس میں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں. ہر ڈپارٹمنٹ کی اپنی پھر الگ سے انفارمیشن ہے کہ ایک جو سب ڈومینس ہیں وہ صرف ایک پیج کو ریپرزینٹ نہیں کرتی بلکہ ایک کیٹیگری کو ریپرزینٹ کر رہی ہوتی ہے. لائک یونیورسٹی کی میں اگزامپل دے رہا ہوں تو یونیورسٹی میں ایک مینجمنٹ سائنس ڈپارٹمنٹ ہے، وہ ایک سب ڈومین ہو سکتی ہے. کمپیوٹر سائنس ہے، وہ ایک سب ڈومین ہو سکتی ہیں. یا ایک یونیورسٹی میں نمبر آف انسٹیٹیوٹس ہیں تو ان کی سب ڈومینس ہو سکتی ہیں، اور پھر فردر ان کی آگے ڈسکرپشن ہو سکتی ہے. تو اس طرح ہم آرگنائز کر سکتے ہیں اپنی کیٹیگریز کو یا سب کیمپسز کو، انسٹیٹیوٹس کو. تو اس کو سب ڈومینس کو ایز اے کیٹیگری یا مین سیکشنز آپ لے لیں کہ کوئی کانٹینٹ ہے اس میں ہمارے پاس کوئی مین ہیڈس ہیں. لائک اگر ہم اگزامپل کریں کہ کوئی ای کامرس ویب سائٹ ہے اباؤٹ گارمنٹس، تو وہاں پہ مین سوٹنگ ہے، ویمن سوٹنگ ہے، چلڈرن سوٹنگ ہے، تو ان کو ہم سب ڈومینس کا نام دے سکتے ہیں. اچھا، نیکسٹ آتے ہیں کانٹینٹ کے اوپر کہ آپ نے اپنی ویب سائٹ کو جب آپٹیمائز کرنا ہے تو اس میں کانٹینٹ کیسا ہونا چاہیے. تو نمبر ون ہے اینکر ٹیکسٹ. اگر آپ کے پاس جو ٹیکسٹ آپ یوز کر رہے ہیں اف دیٹ ٹیکسٹ از اینکرڈ، تو اس اینکر ٹیکسٹ سے آپ کی جو سرچ انجن کے اندر رینکنگ بہتر ہوگی. تو کوشش کریں کہ جہاں پہ آپ کی جو انفارمیشن آپ ریلیٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہاں پہ اینکر ٹیکسٹ کو یوز کریں. نمبر ٹو، ہیڈنگ ٹیگس. تو ہیڈنگ ٹیگس جو ہوتے ہیں وہ ایک ہرارکی کو ڈیفائن کرتے ہیں، ایک ہیڈ لائن ہرارکی کو جو آپ کے ویب پیج کے اوپر ڈسپلے ہوتی ہے. تو جو سرچ انجنس ہیں وہ پریفرنس دیتے ہیں جو ہیڈنگ کے اندر جو آپ ٹیگس یوز کرتے ہیں، جو کی ورڈز ہوتے ہیں، جو کانٹینٹ آپ کا ہیڈنگس میں ہوتا ہے، تو سرچ انجن اس کو ویٹ دیتا ہے اور اس کو کنسیڈر کرتا ہے کہ یہ جو ہے انفارمیشن یا کانٹینٹ میں اس کی جو ہیرارکی ہے وہ اپ ہے. تو ہیڈنگ جو ہے وہ میننگ فل اور ڈسکرپٹیو ہونی چاہیے. اس کے بعد جو ہے وہ کانٹینٹ کی ورڈس ہیں. تو سب سے جو موسٹ امپورٹنٹ جو ہے وہ کانٹینٹ کی ورڈس ہیں. تو آپ کے جو کی ورڈس ہیں ایکچولی دیز آر دا میجک ورڈس جس کے ذریعے جو یوزر ہیں وہ کیوری پرفارم کرتا ہے. اور جب یہ کی ورڈ جو ہیں یہ میچ ہوتے ہیں کی ورڈ یا فریز، تو پھر اس کے بعد آپ کے ویب پیج کو بیٹر رینکنگ ملتی ہے. تو ان کی ایگزامپلس بھی دیکھتے ہیں. این
एक्टिव इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन कंसिस्ट ऑफ। तो ये जो इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ये इटसेल्फ इज़ अ कीवर्ड एंड सेल्फ डिस्क्रिप्टिव। उसके बजाय अगर आप क्लिक हेयर के ऊपर एक एंकर या कोई लिंक लगा देते हैं, तो ये सर्च इंजन के लिए कोई मीनिंगफुल नहीं है। या फिर आप कंप्लीटेड एप्लीकेशन विद नॉन रिफंडेबल फ़ी, तो एप्लीकेशन के ऊपर आप लिंक लगा देते हैं तो भी आपको एसईओ में इससे हेल्प नहीं मिलेगी। या फिर आप स्टूडेंट हैंडबुक, तो हम बात कर रहे थे वन पेज एसईओ कंटेंट के अंदर। ऑन पेज एसईओ कंटेंट में हम जो किस तरह हम एक बेटर वे में कंटेंट को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो आपके जो टेक्स्ट को जब आप एंकर करें, तो जो एंकर टेक्स्ट है दैट शुड बी डिस्क्रिप्टिव, और वो कन्वे करे कि जो इन्फॉर्मेशन है उसमें वो क्या मौजूद है, और उसमें आप कीवर्ड्स भी यूज़ कर सकते हैं। देन वी हैव हेडिंग टैग्स। तो जब सर्च इंजन किसी भी वेबसाइट को रैंक करते हैं तो हेडिंग्स को वेट देते हैं, क्योंकि हेडिंग्स जो हायरार्की में टॉप पे आती हैं। तो इस वजह से जब भी आप हेडिंग्स को यूज़ करें, तो उसमें आप हेडिंग को ऐसी हेडिंग रखें जो कि आपके कंटेंट को डिस्क्राइब करें। अब इसमें जो कीवर्ड्स होते हैं, दो तरह के कीवर्ड्स होते हैं। एक जो है शॉर्ट टेल कीवर्ड्स हैं और दूसरे हैं लॉन्ग टेल कीवर्ड्स। तो जो लॉन्ग टेल कीवर्ड्स हैं, दोज आर द लॉन्ग टेल क्यूरीज। ये वो क्यूरीज हैं जो कम शो होती हैं। ये एक्चुअली वन क्यूरी पर वीक है। दिस इज कॉल्ड लॉन्ग टेल। तो जो हेड ऑफ द सर्च डिमांड कर्व है, वो दीज आर द पॉपुलर क्यूरीज। और ये थाउजेंड्स ऑफ क्यूरीज होती हैं जो पर डे होती हैं। तो आपने कीवर्ड्स ऐसे यूज़ करने हैं जिसके ज़रिए आपकी जो वेबसाइट है पॉपुलर क्यूरीज में आ सके। और उसके लिए डिफरेंट टेक्निक्स की यूज़ की जाती हैं। लाइक सबसे पहले आप एक लिस्ट बनाएं जो जिसमें 1 2 3 वर्ड फ्रेजेस हों रिलेटेड टू योर वेबसाइट। जो भी आपकी वेबसाइट है उसके बारे में एक लिस्ट बनाएं जिसमें जुमले हों 1 से 3 अल्फाज के, जो आपकी वेबसाइट को डिस्क्राइब करें। उनके सिनोनिम्स जो हैं वो डिफरेंट जो यूज़र्स हैं, जो आपके कंटेंट के यूज़र्स हैं, वो यूज़ कर सकते हैं। इसलिए आप भी आपने जो लिस्ट बनाई है उनके सिनोनिम्स जो हैं वो लिस्ट डाउन कर लें। फिर उसके बाद आप एक डायरेक्टरी बनाएं उन यूज़र्स की, प्रोजेक्ट्स की, आइडियाज़ की और कंपनीज की जो आपके कंटेंट में इंटरेस्ट रखते हैं। फिर उसके बाद आप अपनी जो करंट साइट है उसको रिव्यू करें और उसमें जो की फ्रेजेस हैं उनको उसमें से एक्सट्रैक्ट करें। और उसके बाद जो आपकी वेबसाइट है उसको रिव्यू करें, जो भी आपकी वेबसाइट है, और जिन वेबसाइट्स के साथ या जिन मीडिया साइट के साथ वो एसोसिएटेड है उनको भी आप देखें, उनको रिव्यू करें कि वो कौन से फ्रेजेस के साथ कनेक्टेड है। इसके लिए डिफरेंट टूल्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं, जो आपको बताते हैं कि जो आपका जो कंटेंट है उसके बारे में जो हाई वॉल्यूम कीवर्ड्स हैं वो कौन से हैं। हाई वॉल्यूम कीवर्ड्स ऐसे हैं जिसमें नंबर ऑफ सर्चेस हैं पर मंथ। देन लो कंपटीशन, तो वीक साइट्स इन टॉप 10। तो लो कंपटीशन जिसमें ऐसे कीवर्ड्स हैं जिसके ज़रिए आप जो है अपनी वेबसाइट को टॉप 10 में लेके आ सकते हैं। और फिर इसके अलावा हाई वैल्यू कीवर्ड्स हैं जिसमें लार्ज परसेंटेज ऑफ विजिटर्स जो हैं वो
उन कीवर्ड्स की बेस के ऊपर वेबसाइट्स पे आ सकते हैं। तो इसके लिए डिफरेंट टूल्स हैं। गूगल एडवर्ड एक टूल है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं कीवर्ड्स जनरेट करने के लिए, और उनको फिर आप यूज़ कर सकते हैं। कंटेंट इज़ एवरीथिंग, दिस इज़ गोल्डन रूल। तो आपकी जो वेबसाइट का जो कंटेंट है वो मैटर करता है मोस्ट ऑफ ऑल। तो इसमें गुड कंटेंट भी हो सकता है, ग्रेट कंटेंट भी हो सकता है। गुड कंटेंट से मुराद ये है कि जो सर्चर्स हैं they are satisfied with the information requirements. This is good content. But great content will surprise and delight the searchers by being remarkable. Good content is written by human and not duplicated elsewhere, but great content is produced by extraordinary writers and designers. Good content is long enough to fulfill basic needs of engines for depth, uniqueness. But great content may leverage video, audio, graphics, and photo to convey a unique shareable experience. तो आपकी वेबसाइट जो है मीडिया रिच होनी चाहिए, उसमें वीडियो, ऑडियो, ग्राफिक्स, फोटोज और जो भी मल्टीमीडिया सपोर्ट और ऐड है जो आप उसको प्रोवाइड कर सकते हैं अपने कंटेंट को रिच करने के लिए, वो उसमें आप इंक्लूड करें। गुड कंटेंट में आपकी वेबसाइट ग्रामेटिकली करेक्ट होनी चाहिए, उसमें स्पेलिंग और पंक्चुएशन एरर्स नहीं होने चाहिए। लेकिन ग्रेट कंटेंट के अंदर आप उसमें जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी राइटर्स हैं और डिज़ाइनर्स हैं उनके ज़रिए जो आप लैंग्वेज को प्रोड्यूस करें और कंटेंट को यूज़ करें। ये तो था ऑन पेज एसईओ, ऐसी प्रैक्टिसेस जो आप अपने वेब पेज के अंदर इंक्लूड करके अपनी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन को बेटर कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसी टेक्निक्स हैं जो ऑफ पेज एसईओ हैं, जिसमें आपने अपने वेब पेज को जो है वो उसको चेंज नहीं करना, उसमें आपने चेंजेस नहीं लानी, बल्कि अदर देन पेज चेंजेस आपके पास ऑफ पेज एसईओ भी है। इसमें 3 मेजर सेक्शंस हैं, लिंक्स हैं, सोशल मीडिया है, और इसके अलावा कुछ अदर टूल्स एंड टेक्निक्स हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं ऑफ पेज एसईओ के लिए। तो इनको हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। ऑफ पेज एसईओ लिंक्स, तो जो लिंक्स हैं दे आर द सिंगल लार्जेस्ट फैक्टर इन डिटरमाइनिंग सर्च रैंकिंग। तो जो लिंक्स हैं दे इन्फ्लुएंस ऑन सर्च इंजन्स। जो आपका पेज रैंक एल्गोरिदम है वो उसमें जो लिंक है वो वेट रखता है। इसमें जितने भी एक्सटर्नल लिंक्स होंगे किसी भी वेब पेज के ऊपर, उनको इंटरप्रेट किया जाता है एज ए वोट। तो इनिशियली जितने भी वोट्स होते हैं, जितने भी एक्सटर्नल लिंक्स होते हैं, दे आर कंसिडर्ड इक्वल। लेकिन जैसे जैसे आपके विजिट्स बढ़ते हैं वेबसाइट्स के ऊपर, तो जो पेज ज़्यादा वोट्स रिसीव करता है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है। तो जितना इम्पोर्टेंट पेज होगा इट विल कॉस्ट मोर इम्पोर्टेंट वेज वोट्स। तो व्हाट इज वोट पर पेज इज इक्वल टू पेज इम्पोर्टेंस डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ लिंक्स। तो अगर एक्सटर्नल सोर्सेज से, एक्सटर्नल लिंक से किसी पेज के ऊपर विजिटर्स आते हैं तो उस पेज की इम्पोर्टेंस बढ़ती जाएगी। लिंक वैल्यू, तो जो एंकर टेक्स्ट है, तो इसमें जो सर्च इंजन है वो एंकर टेक्स्ट को यूज़ करते हैं कि जो आपका जो लिंक है उसमें क्या इंफॉर्मेशन है। तो जो लिंक वैल्यू है उसको बेटर करने के लिए जो एंकर टेक्स्ट है दैट शुड बी वेल डिस्क्रिप्टिव। नंबर 2 इज रेलेवेंस। तो जो लिंक्स किसी भी वेबसाइट से ओरिजिनेट होते हैं दे शुड बी रेलेवेंट टू द कंटेंट। नंबर 3 इज अथॉरिटी।
A site with higher authority will pass along more page rank. तो इसमें जो सर्च इंजन्स हैं दे हैव देयर ओन एल्गोरिदम, और वो उसमें नहीं बताते कि कौन सी जो साइट्स है दे कंसीडर अथॉरिटेटिव. नंबर 4 इज ट्रस्ट. Trust means trust of a website considered whether the linking page or the website is easy or difficult for spammer to infiltrate. The trust level of a site is based on how many clicks away it is from one or more seed sites. तो seed sites आपकी जो well known sites हैं, those are the seed sites. और search engine जो है, जो searching start करता है वो seed sites से search start करता है. तो लाइक ये एसईओ के बारे में लिंक्स के हवाले से हमने बात की, तो google.com वेब मास्टर टूल्स, ये टूल्स हैं जिनके ज़रिए आप अपनी ऑफ पेज एसईओ में लिंक्स को एवेलुएट कर सकते हैं कि इसमें कितने नंबर ऑफ लिंक्ड पेजेस हैं, और इसमें जो डिफरेंट साइट्स हैं वहाँ से कितने आपके साथ लिंक्स हैं. बाकी जो आपकी ये फेसबुक है या बाकी और वेबसाइट हैं wordpress.com, उसके साथ कितने लिंक्ड पेजेस हैं. इसके अलावा भी अदर देन google.com वेब मास्टर टूल्स और भी मजेस्टिक seo.com, इसके ज़रिए भी आप लिंक्स को एवेलुएट कर सकते हैं. ऑफ पेज एसईओ में सोशल मीडिया जो है एक बड़ा रोल प्ले करता है. तो जो आपका कंटेंट है या आपकी वेबसाइट है, दे मस्ट हैव अकाउंट्स ऑन विकिपीडिया, फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, यूट्यूब, Crunchbase, Google Profile, Quora Profile, About Me, Scribd Profile, SlideShare, Reddit, StumbleUpon और Stack Exchange, जितने भी आपके जो रेलेवेंट सोशल मीडियाज हैं उन पे आपके कंटेंट की प्रेजेंस होनी चाहिए, ताकि यूज़र जो हैं इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आपकी वेबसाइट पे, आपकी कंटेंट पे लैंड हो सके. तो सोशल मीडिया को यूज़ करने के क्या बेनिफिट है? फर्स्ट ऑफ ऑल, इट कॉस्ट नथिंग टू गेट स्टार्टेड. तो आप कोई भी सोशल मीडिया लाइक फेसबुक है, यूट्यूब है, स्टम्बल अपॉन है, लिंक्डइन है, उसको विदाउट एनी कॉस्ट आप उसको स्टार्ट कर सकते हैं, और इसके ज़रिए आप अपनी जो कंटेंट को, उनकी जो रैंकिंग है बेहतर बना सकते हैं. इसमें आप ब्लॉग्स लिख सकते हैं. ब्लॉग्स आर वेरी इजी टू राइट एंड क्रिएट, और उनके अंदर आप टारगेटेड कंटेंट रख सकते हैं जो आपके एसईओ कंटेंट कीवर्ड्स को फोकस करें. और इससे जो सोशल मीडिया के ऊपर अगर आप प्रेजेंस रखते हैं तो इट इज़ पॉसिबल, इट इज़ you have the opportunity to go viral with the content you post using social media. तो जो सोशल मीडिया पोस्ट एंड प्रोफाइल्स हैं, दे आर इंक्लूडेड इन सर्च रिजल्ट्स. इवन यू हैव प्रेजेंस इन सोशल मीडिया, यू कैन get traffic from these social media posts and profiles. You can get ranked higher. तो जब भी आपका कंटेंट शेयर होगा कोई यूट्यूब पे, फेसबुक पे, लिंक्डइन के ऊपर, तो आपके जो कंटेंट की रैंकिंग बेटर होगी. तो इसमें जो है नंबर ऑफ ऑप्शंस हैं, वैरायटी है, एंड वैरायटी इज द स्पाइस ऑफ लाइफ. यू कैन use number of options to link social media with your content. Social media is easy to use, so you don't need to dedicate a lot of time to social media. Work on posting quality content and let other users do the work for you by sharing it with their friends. तो ये आपके लिए जो सोशल मीडिया है ये एक एडिशनल प्लेटफॉर्म है फॉर कंटेंट. Whatever website is you having, whether it is static or dynamic or a brochure website, with social media you will be able to produce quality content that release and that relates to you and your department. Social media can be used to build brand awareness.
As you become more visible, as long as you continue to produce quality content, you will soon become an authority figure in your niche. And social media has unlimited reach. There are millions and millions of users. Those are using social media platforms to share and get content from these websites. And you can put forward to work for you, and you can make other users to share your quality content. There are other techniques and practices you can use to SEO your content. One of them is sitemap. What is sitemap? A sitemap is a list of pages of a website accessible to search engines and users. What is the benefits of sitemap? It can help improve how often and the manner in which search engine crawl your website. تو سرچ انجن جو ہے وہ ایڈیشنل یورلس کو یوز کرتے ہیں جس کے ذریعے وہ پیجز کو ڈسکور کرتے ہیں. اینڈ تھرڈ benefit of using sitemap is verification. Registration of XML sitemaps may indicate positive trust, authority signals. اور جو اگر ایک HTML سائٹ میپ ہوگا تو یہ نہ صرف آپ کی SEO میں ہیلپ فل ہے بلکہ یوزر کی یوزیبلٹی کے لیے بھی ہے کہ وہ آپ کی ویب سائٹ کو ان اے بیٹر وے نیویگیٹ کر سکیں. تو یہ دونوں ایگزامپلس ہیں. آپ ایگزامل HTML سائٹ میپ بھی بنا سکتے ہیں اور ایگزامل سائٹ میپ بھی بنا سکتے ہیں. تو یہ A to Z انڈیکس ہے. جتنے بھی پیجز آپ کی ویب سائٹ میں ہیں ان کو آپ لنک کرتے ہیں اور دوز آر اویلیبل فار یوزر ایون اینڈ دے کین براؤز تھرو یور سائٹ میپ. اور جو ایگزامل سائٹ میپ ہے یہ آپ کا جو ویب سائٹ کا اتھارٹی لیول اور ٹرسٹ لیول کو بلڈ کرتا ہے. Then there is DMOS, Open Directory Project. The Open Directory Project is the largest, most comprehensive human-edited directory of the web. It is constructed and maintained by a vast global community of volunteers, editors. تو اس میں آپ کا جو کانٹینٹ ہے جو آپ کی ویب سائٹ ہے دیٹ شوڈ بی لسٹڈ اکارڈنگ ٹو دا کیٹیگری. robots.txt یہ ایک فائل ہے جو آپ کی ڈومین کی روٹ لیول کے اوپر ہوتی ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ویب سائٹ کے اوپر کچھ ایسے پیجز ہیں جن کو آپ پبلک نہیں کرنا چاہ رہے. تو ایسی سرچز کو بلاک کرنا ہو جو آپ کے ایسے پیجز ہیں جو کہ پرائیویٹ ہیں تو ان کے لیے robots.txt یوز ہوتی ہیں. اور روبوٹس ٹیکسٹ میں آپ بتا سکتے ہیں جن پیجز کی آپ انڈیکسیشن جو ہے وہ نہیں چاہ رہے, لائک پرنٹ اور موبائل ورژن آف ویب پیجز, آٹو ڈسکور سائٹ میپس. تو ان کو اگر آپ پریونٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو robots.txt یہ فائل اس میں یوز ہو سکتی ہے. گوگل منی. تو گوگل منی کے ذریعے گوگل منی از این امپلائز وی ہیو ٹوٹل کنٹرول اوور پیج پلیسمنٹ بائی کی ورڈ. This is a great internal opportunity to make your department's website easier to find from anywhere. Too much of a good thing can be bad for you, especially in SEO. Do not over keyword your content. مطلب بہت زیادہ آپ کی ورڈ یوز نہ کریں.
کیونکہ اگر آپ بہت زیادہ کی ورڈس یوز کریں گے تو دین اٹ مائٹ بی ڈیفیکلٹ ٹو ریڈ یور کانٹینٹ. اور پھر اس کے بعد do not make sentences into anchor text. This could cause confusion on your site and make your content difficulty to read. تو آپ بہت زیادہ اگر آپ اینکر ٹیکسٹ میں جو پورے سینٹینسز لکھیں گے تو آپ کی جو پیج کی ریڈیبلٹی جو ہے وہ ڈیمیج ہوگی. اور ایسے کی ورڈز کو آپ یوز نہ کریں جو آپ کی ویب سائٹ کے ساتھ ریلیونٹ نہیں ہیں. اگر آپ کوئی ایسے جو پاپولر کی ورڈز ہیں لائک فری، اور آپ کی سائٹ کے اوپر ایسا کچھ بھی فری نہیں ہے، تو آپ کی جو ویب سائٹ ہے وہ بلیک لسٹ ہو سکتی ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ جو پاپولر کی ورڈ ہے وہ آپ کی ویب سائٹ کے ریلیونٹ ہے. تو یو نیڈ ٹو فلٹر دوز کی ورڈز، دوز آر ناٹ ریلیونٹ ٹو یور ویب سائٹ. سرچ انجن آپٹیمائزیشن کے لیے سافٹ ویئرس بھی اویلیبل ہیں جن کو یوز کیا جا سکتا ہے، جو کہ آٹومیٹکلی آپ کی ویب سائٹ کو ایس سی او، اس کی جو سرچ انجن آپٹیمائزیشن ہے وہ پرفارم کرتے ہیں. تو ان کو بھی یوز کیا جا سکتا ہے. ایس سی او سافٹ ویئر کی جو کی فنکشنلٹی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ دے اسٹور اینڈ آرگنائز یور کی ورڈ آبجیکٹیوز بائی پروجیکٹ اینڈ پیج. اس کے علاوہ دے ول فائنڈ ٹاپ رینک پیجز، perform comparison analysis to rank your page against other pages. Like you have a content which is also available on other websites. تو جو ایس سی او سافٹ ویئر ہے یہ ان کے جو ٹاپ رینکڈ پیجز ہوں گے ان کے ساتھ کمپیریزن کریں گے اور سجیسٹ کریں گے کہ آپ اپنی ویب سائٹ کو کیسے امپروو کر سکتے ہیں. اور اس میں اگر کوئی پوٹینشیل ان باؤنڈ لنک اپرچونیٹیز ہیں دے ول پرووائڈ یو. تو یہ لنک ہے جس میں جو رینکنگ سافٹ ویئرس ہیں، رینکنگ اینڈ ریویوز آف بیسٹ ایس سی او سافٹ ویئرس، یہ اویلیبل ہے. یہاں پہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. یو کین ناٹ میتھڈوڈیکلی امپروو واٹ یو کین ناٹ میئر. تو جب تک آپ کسی چیز کو مانیٹر اور ٹریک نہیں کریں گے آپ اس کو امپروو نہیں کر سکتے. تو اس لیے ایس سی او کے لیے آپ نے اپنی ویب سائٹ کو ٹریک کرنا ہے اور اس کے ریزلٹس کو میئر کرنا ہے تاکہ اس کو آپٹیمائز کر سکیں. فار دس پرپز یوز انفارمیشن فرام دا below listed to establish a baseline of data points. Number 1, organic search traffic by search engine and keyword. Number 2, major keywords that are driving traffic by search engines. Number 3, a breakdown of which sections are getting current organic search traffic by search engine and keywords. To further enhance your baseline, include the following: identify poorly performing pages, identified the best performing pages in terms of traffic and conversion, track search engine crawler activity on the site, determine the number of indexed pages and whether they are getting search traffic, and identify any error pages and external sites linking to these pages. تو اس کے لیے ٹریکنگ اینڈ میجرنگ رزلٹ کے لیے وی ہیو ڈفرنٹ ٹولس لائک گوگلس ویب ماسٹر ٹولس آر ویری افیکٹو ٹولس. تو ان کو یوز کیا جا سکتا ہے کہ جو آبجیکٹیو اور جو ہمیں جو بیس لائن ڈیفائن کرنی ہے ان سب کو ڈیفائن کرنے کے لیے آپ کے پاس گوگل کے ویب ماسٹر ٹولس ہیں. اس میں آپ کیوریز کو سرچ کر سکتے ہیں. اس میں آپ وزٹرز کا اوور ویو دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے نمبر آف وزٹرز ہیں، ان کی جیوگرافک لوکیشن کیا ہے، ان کا ایج گروپ کیا ہے. یہ ساری انفارمیشن ٹریکنگ اینڈ میجرنگ میں آپ کے پاس اویلیبل ہے. اس میں ٹریفک سورسز کہاں سے ہیں، ایکسٹرنل پیجز سے ہیں، یوٹیوب سرچ سے ہیں، فیس بک سے ہیں، واٹس ایپ گروپ سے ہیں. تو یہ سارے ٹریفک سورسز آپ کو یہاں پہ اویلیبل ہوتے ہیں. نیو ورسز ریٹرننگ، آپ کے پرانے یوزرس ہی آپ کے پاس آ رہے ہیں یا نئے یوزرس بھی آ رہے ہیں. تو یہ انفارمیشن بھی ویب ماسٹر ٹولس میں اویلیبل ہوتی ہیں. وزٹرس کیسے آپ کی ویب سائٹس کو نیویگیٹ کر رہے ہیں، یہ انفارمیشن بھی اویلیبل ہوتی ہے. تو یہ ایک
ब्रीफ डिस्क्रिप्शन थी कि कैसे आप अपनी वेबसाइट को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं फॉर सर्च इंजन्स।